جزء المجد والعلا والحيبة والصنع والكبرياء والمناخ الأرض والسماء خالق الحق والنوى خالق يوم الحشر والجزاء راعي الذنوب والخطا سر الله المظلوم در الله المظلوم عالم ما كان وما يكون نور الأفئدة والعيون سرور القلب المحزون نعبده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا من سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ولا ند له ولا زد له ولا والد له ولا ولد له ولا ولد بلد جلد جسد يصف صوب ليت له ولا جسيم جسم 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 لا ولا قسيم قسم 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 لا ولا فريق فرق فرق لا ولا مثيل مثل مثال لا ونشهد ان لا اله الا الله وان ربوبيته وملوكيته وملكه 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 وشمسه وقمره وارضه وسمعه وسماه وعده مورب ومبرر ومنزه ومولى بالجلال وعده من يشرك به في ذاته وعداته وحياته وصفاته عنوانه او كلامه متفرد المتبكر المتنبر المتنصر وعليه اللعنه والوبال ونشهد ان سيدنا وسيد ساداتنا وسيد رجعاتنا وسيد جماعتنا وسيد لطافاتنا ونورنا ونور ديننا ونور دنيانا ونور اخرنا ونور صدورنا ونور قبورنا وجميلنا واجملنا وشفيقنا واشفقنا وكريمنا واكرمنا ورفيقنا وارفقنا وامينا ويامنا وغوثنا ومغيثنا وغيثنا وغياثنا وعوننا ومعيننا وعيننا وعياننا وملجانا وماوانا ومولانا محمدا صل على محمد وعلى آل محمد صل على آل محمد صل على آل محمد صل على من آل محمد صل على جمال محمد صل على جلال محمد صل على نقل فصل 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 محمد صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبث الشيطان اللئيم الرجيم وكبيره ونفعه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بابا جي قلت دوشي فرشي سلو اللهم صل على سيدنا محمد وآبائي محمد وآل محمد وصحاب محمد وبارك وسلم جتنے علماء اور طلباء حاضر ہیں سب ایک مرتبہ فاتحہ پڑھیے اس عظیم ہستی کے لیے مفتی پاکستان محدث لاہور استاذ العلماء حضرت علامہ مفتی محمد حسین نعیمی رحمہ اللہ کے اصال ثواب کے لیے آمین الحمدللہ رب العالمین صراط الذین انعمت علیہم آمین It's my pleasure that my beloved, renowned scholar, Mufti of Pakistan, Nazim-e-Ala, Chinab, Dr. Sarfaz Naimi Sahib invited me to say something in front of you. میری زندگی کی یہ سب سے بڑی خوشی ہے کہ آج میں اس مدرسے میں تقریب کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں جہاں میں نے علم السلف سے شروع کیا تھا اور آخر تک پڑھ کر میں باہر امریکہ میں گیا تھا آج کا میرا دن میری زندگی کا سب سے بڑا دن ہے آج کے بعد میں مر بھی جاؤں تو سمجھوں گا کہ میں نے بہت بڑا مقام حاصل کر لیا ویسے مجھے پوری دنیا میں 20 سال ہو چکے ہیں تقریریں کرتے ہوئے اور آج جو کچھ میں ہوں ڈاکٹر سرفراز نعیمی الازہاری مدرس اللہ علیہ کے ان کی نظر کرم سے انہوں نے ہی مجھے کہا تھا کہ اگر تو پڑھے گا نہیں تو نہ تو ڈاکٹر بن سکتا ہے نہ تو انجینئر بن سکتا ہے تو میں نے عرض کی حضور اگر آپ پڑھائیں گے علم صرف علم نام تو میں پڑھوں گا
اس وقت اتنے یہ بزی ہوتے تھے، سو میری عرض قبول کی اور مجھے خود علم صرف اور علم اللہ پڑھائی، یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ چند باتیں عرض کروں گا، جو مجھے سنتے ہیں وہ جانتے ہیں میرا طریقہ کیا ہے، یہاں حاضری لگوانا مقصود ہے۔ خدا تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کہا کہ تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اس حالت میں کہ تم جاہل تھے۔ میں پیدا ہوا میں جاہل، تم جتنے بیٹھے ہو جتنے پیدا ہوئے سب جاہل، پھر تم لوگوں نے علم حاصل کرنا شروع کیا تو کتنا کیا؟ پھر قرآن کہتا ہے وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، تمہیں جو علم دیا گیا وہ تھوڑے میں سے تھوڑے میں سے تھوڑا۔ تو جو ہم نے پی ایچ ڈی کی، یا آئنسٹائن کو لے لو، آئنسٹائن واحد انسان ہے کہ جس نے دنیا میں سب سے زیادہ اپنا دماغ استعمال کیا 25% بس، تو اس کے پاس جو علم تھا وہ تھوڑے میں سے تھوڑے میں سے تھوڑا۔ یہ ہم نے علم حاصل کیا، تو علم حاصل کیسے کیا؟ خدا نے ہمیں تین چیزیں دی۔ ویسے لوگ کہتے ہیں کہ 5 gates آف نالج ہے، لیکن میجر تین ہے، کان، آنکھ اور افئدہ۔ افئدہ کا تعلق علم لدنی کے ساتھ، تو ہم لوگوں کے لیے تو دو ہوئے، کان آنکھ۔ کان سے انسان سنتا ہے، آنکھ سے انسان دیکھتا ہے، اور سن کر اور دیکھ کر پھر اسے ایک چیز کا علم آ جاتا ہے۔ ماں نے کہا واٹر، بیٹے نے اسے سنا، پھر اس کو دیکھا تو ایک دم سے یاد آیا اسے کہ اسے پانی کہتے ہیں۔ ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ بیٹے نے سنا، پھر اس نے دیکھا، پھر علم اندر آیا۔ تو ہم لوگ جب علم سیکھتے ہیں تو علم باہر سے اندر آتا ہے، یہ ہم عام انسانوں کا طریقہ ہے، لیکن خدا تعالیٰ نے انسانوں میں کچھ افضل بنائے، ان کا نام نبی رکھا۔ نبی کا علم جو ہوتا ہے وہ باہر سے اندر نہیں آتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو کہتے ہیں کہ انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا۔ ابھی عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا میں ظہور کیے 3 دن ہوئے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ میرے پاس علم ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے اندر ابھی روح رب نے پھینکی ہے اور آپ 7 لاکھ زبانوں کے عالم، 10,000 پیشوں کے ماہر۔ تو آدم علیہ السلام ابھی رب نے روح پھینکی تو 7 لاکھ زبانیں آتی ہیں، 10,000 پیشے آتے ہیں، اور ایک چیز کے سب نام اور سب کیفیات آدم علیہ السلام کو یاد ہے، یہ پہلا نبی ہے۔ اور حضور سے پہلے عیسیٰ ہے، تو عیسیٰ آئے تو کہتے ہیں کہ میرے پاس علم ہے، آدم نے روح پھونکی تو 7 لاکھ زبانوں کے ماہر ہے۔ ہم لوگ پیدا ہوئے تو علم باہر سے اندر آیا، نبی جب آتا ہے تو باہر سے علم اندر نہیں آتا، اندر سے علم لوگوں کی طرف باہر آتا ہے، تو وہ لوگوں کو علم عطا فرماتا ہے۔ یہ ہے نبی، لیکن ایک ہے نبیوں کا سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سب نبی آئے تو علم ان کے ساتھ تھا۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہا سورہ رحمان کے اندر، الرحمن علم القرآن خلق الانسان، رحمان وہ ہے کہ جس نے قرآن سکھایا اور انسان کی تخلیق کی۔ تو انسان تو بعد میں پیدا ہو رہا ہے، یہ وہ قرآن کس کو سکھاتا رہا ہے؟ یہ ماننا پڑے گا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظہور بعد میں فرمایا، اور قرآن کا علم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہلے سے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دیار ہے، ہمارے لیے قرآن پیار ہے۔ جب ہمارا استاد یہ عرض کرتا ہے اقیم الصلاۃ نماز پڑھو، تو ہم پوچھتے ہیں استاد جی نماز کیسے پڑھے؟ مجھے اچھی طرح یاد ہے اس کارنر میں، اس جگہ میں بیٹھا تھا، یہ قدوری شریف کا ٹیچر اس دن نہیں آیا، مفتی محمد حسین نائبی رحمۃ اللہ تشریف لائے، وہ کاکا کہا کرتے تھے، کاکا کیا بات ہے سر آج ٹیچر نہیں آئے، کیا پڑھتے ہو؟ جی قدوری وہی بیٹھے۔ تب ان کو یاد ہے وہ کتاب میں میرے سر لکھا ہے باب صفت الصلاۃ کا، کہا چلو کھولو، نماز پڑھنے کا طریقہ مفتی محمد حسین نائبی رحمۃ اللہ نے ہمیں پڑھایا۔ ہم نے پڑھا، پھر پتا چلا کہ عقیدہ الصلاۃ کیا ہے، لیکن جب حضور نے یہ آیت اتری تھی تو حضور کسی سے
سلاد کے کئی معنی ہیں اس میں سے سلاد کا معنی باربیکیو بھی ہے یعنی گوشت کو بھوننا تو سلاد کا معنی گوشت کو بھوننا بھی ہے اگر نبی نہ آئے تو لوگ آج تک گوشت بھون کر کہے کہ ہم نے نماز پڑھ ڈالی ہے تو نبی کسی سے نہیں پوچھتا محمد مصطفیٰ سب پڑھ کر آئے ہیں ہم آتے ہیں تو آ کر پڑھتے ہیں تو ہمارے پاس علم حاصل کرنے کا ذریعہ ہمارے یہ 5 days اور سب سے بڑا ذریعہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضور کے بغیر علم نہیں آئے گا بے شک حضور کے بغیر تمہیں علم آ سکتا ہی نہیں حضور ذریعہ ہے کہ جن کے صدقے سے رب تعالیٰ علم عطا فرماتا ہے اب آپ لوگ کہیں گے کہ علم کسے کہتے ہیں جی فلاں سکالر ہے فلاں سکالر ہے فلاں سکالر ہے تو سنو کسی مذہب کے سچے ہونے کی دلیل یہ نہیں کہ اس میں سکالر کتنے ہیں کسی مذہب کے سچے ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اس میں اولیاء کرام کتنے ہیں اس میں مذہب میں روحانیت کے واحد کتنے ہیں تو واحد مسئلہ کے حق اہل سنت و جماعت ہے کہ جس میں اولیاء کرام سب سے زیادہ ہے علم یہ ہے کہ تم جانو کہ ہے کیا علم یہ ہے کہ تم جانو کہ نہیں کسے کہتے ہیں اور ہاں کس کے لیے بولنا ہے یہ ہوتا ہے علم اور یہ علم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے آتا ہے اس وقت ہمارے پاس ذریعہ رب سے علم لینے کا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے آپ نے علامہ سعد الدین طفتزانی رحمہ اللہ کا نام تو سنا ہوگا سعد الدین طفتزانی ایسے تھے علامہ بننے سے پہلے جب استاد کے پاس پڑھتے تھے فلسفہ تو استاد مثال دیتے ہوئے کہتے تھے وہ آدمی ایسا بے وقوف ہے جیسا خواب وہ بے وقوف کی مثال سعد الدین طفتزانی کا نام لے کے دیتے تھے کہ علامہ سعد الدین طفتزانی میں کچھ نہیں آتا استاد روز جب مثال دے تو سعد الدین کا نام بولے لیکن سعد الدین نے پڑھائی چھوڑی نہیں ہم لوگوں نے کتاب کبھی پکڑی نہیں ہے استاد نے بار بار کہتا رات کو مطالعہ کرو لیکن علامہ سعد الدین بھلے سے کلاس میں بے عزتی ہو رہی ہے لیکن سعد الدین کتاب بھی چھوڑ دے رات کافی گزر گئی باہر سے آواز آئی باہر آؤ سعد الدین بولے میں کتاب پڑھ رہا ہوں باہر نہیں آؤں گا باہر آؤ اب میں پڑھ رہا ہوں نہیں آؤں گا اسی مرتبہ آ گئی باہر آؤ تمہیں محمد مصطفیٰ بلا رہے ہیں علامہ سعد الدین اٹھے پاؤں میں جوتا میں سر پہ ٹوپی دوڑے باہر سرکار کے قدموں میں پاؤں رکھا سر رکھا سرکار کے پاؤں کو چوما سرکار نے کہا ادھر اپنا منہ کرو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لواب مبارک سعد الدین طفتزانی کے منہ میں ڈالا ہٹاؤ سرکار جو ہے وہ نظروں سے مپش ہو گئے اجل ہوئے صبح کے وقت جب فلسفے کی بیٹھے کلاس میں ادھر استاد مسئلہ پیش کرے سعد الدین طفتزانی بکیے ادھیڑ کے رکھ دے ادھر اعتراض ادھر جواب ادھر اعتراض استاد قطب الدین راضی پرشاد سعد الدین تجھے کیا ہوا آج کیا کھایا تو نے کہا حضور ان شاگردوں کو اٹھا کے میں تب بتاتا ہوں استاد جب بیٹھے تنہائی میں کہنے لگے استاد رات کو سرکار میں تشریف لائے جس کمرے میں بیٹھ کے میں پہرا کرتا تھا مجھے آواز دی میں باہر آیا سرکار نے اپنا لعاب دہن میرے منہ میں ڈالا اور کہا جاؤ سعد الدین آج کے بعد مجھے کسی مسئلے میں پریشانی نہیں ہوگی تو اس وقت قطب الدین نے سر سے پکڑی اتاری کہنے لگے رونے لگ گئے کاش کہ میں خود ذہن ہوتا علم سے محبت ہوتی سرکار آ کر مجھے اپنا لعاب دہن ادا کرتے تو طالب علموں آج پڑھ کر جا رہے ہو کچھ نے ابھی پڑھنا ہے پڑھائی چھوڑ نہیں سمجھ میں آتا تو نہ آئے پڑھتے چلے جاؤ مدینے کے تاجدار کو پتا ہے کہ تو یہاں پڑھ رہا ہے ان کی نظر سے تجھے علم ملے گا لیکن جب ہم باہر نکلتے ہیں میں امریکہ میں ہوں جہاں میں رہتا ہوں وہاں 64 مسجدیں ہیں 60 ان کی ہیں جو میلاد کو حرام سمجھتے ہیں 4 سنیوں کی ہیں اور وہ بھی سنیوں کی کیسی ہے آپ کو پتا ہے مسجد زیر تعمیر سپیکر خراب لیکن یہ ہمارا مدرسہ ہے یہاں مسجد بن چکی ہے سپیکر سیٹ ہے ورنہ سنیوں کا یہ علامت ہے مسجد زیر تعمیر اور سپیکر خراب ہماری پرانی مسجد ہے اور آپ کو اندازہ کرو کہ کمپٹیشن کتنا ٹائٹ ہوگا یہ وہ چار مسجد پڑھا دیتے ہیں جب ان کا دل چاہے وہ عید پڑھا دیں گے اور آپ حیران ہوں گے لاہور والوں 11 بجے کو نماز جمعہ پڑھتے ہیں وہاں بھی میں نے پوچھا مشیگن میں یہ 11 بجے جمعہ کاہے کو ہوتا ہے بولے ایک امام نے کہا ہے تو ایک امام کی بات مانی اب حدیث کی بن گئی اور عید جو پڑھاتے ہیں وہ 10ویں کو نہیں کہتے ہیں یہ عید الحج ہے یہ حج کے دوسرے دن ہوگی عرفات کے دوسرے دن عید پڑھتے ہیں وہ پوری دنیا میں چاہے جو تاریخ بن جائے میں نے پوچھا عید الحج تو یہ بن نہیں سکتی کیونکہ حاجی عید پڑھتا ہی نہیں ہے اور حضور 10 سال مدینہ میں رہے ظاہری طور پر
نابو کو حج حج فرض ہوا 8 سال تک پھر نبی کون سی عید الحج پڑھتا رہا کیونکہ حج تو تھا ہی نہیں اب حدیث نہیں مانیں گے تو پوری دنیا کو دھوکے میں دے رکھا ہے اسی لیے جیو کے اندر 5 فروری کو دن کے 1:30 بجے ڈاکٹر سرفراز نائبی صاحب کی تقریر میں شرکت کی اس میں ایک جملہ تھا ڈاکٹر صاحب کا کہ لوگوں کے اندر حق حاصل کرنے کا شعور پیدا کرو تب لوگ پھر جانچ لیں گے آج تم نے جو سندیں لی ہیں یہ علم نہیں ہے یہ تمہیں تمہارے استادوں نے چابی دی ہے جاؤ کھولو اور آگے دروازے جتنے تم پہ کھلتے چلے جائیں گے اس چابی کو اپنے پاس پکڑ لو لیکن جب تم نے چھوڑ دیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا در پھر علم بند ہو جائے گا پھر ایسے ہی فیصلے کرو گے 11 بجے جمعہ پڑھو گے عید غلط ٹائم پہ کرواؤ گے اور حج کا اعلان 24 منٹ پہلے سورج جو ہے سورج سے 24 منٹ پہلے چاند غروب ہو جائے گا اور تم حج کا اعلان کروا دو گے یہ جب تم نبی کو علم کا ذریعہ تسلیم نہیں کرو گے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج بھی حاضر اور ہمیں وہ اسی طرح فیض دیتے ہیں جس طرح صحابہ کرام کو فیض دیا کرتے تھے آپ لوگ علماء ہو بات جلدی سمجھ جاؤ گے قرآن مجید کی ایک آیت ہے اِنَّا اَرْسَلْنَا كَشَاهِدَ اے نبی ہم نے مجھے شاہد بنا کر بھیجا شاہد کا معنی ہوتا ہے حاضر یہ حال ہے ارسلنا عامل حال ہے کاظل حال ہے شاہدن حال ہے شاہد ہوتے ہیں جو حاضر ہو جیسے تم نماز جنازہ میں پڑھتے ہو اللہم اغفر لحیینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا تو پتہ چلا جو شاہد ہو وہ غائب نہیں ہوگا اور جو شاہد ہوگا وہ حاضر ہوگا اور اگر نبی نہ نہیں ہے تو ناظر ہوگا تو کہا ہم نے رسول کو اس حال میں بھیجا کہ وہ شاہد ہے تو لوگ آپ کو پتہ ہے جیسے تم علم صرف اور نحو پڑھتے ہو علم صرف وہ بھی پڑھتے ہیں وہ بھی علم نحو پڑھتے ہیں بولے شاہد حال ہے تو حال جو ہے جب آئے تھے تب حاضر تھے اب چلے گئے تو حاضر نہیں ہے لیکن کیا کہہ رہے کہ ہم نے بھی نحو علامہ ڈاکٹر سرفراز نہیں صاحب سے پڑھی ہے دیکھو حال کی دو قسمیں ہوتی ہیں ایک حال شرائط میں عقیل اگر تم نے پڑھی ہے تو حال منتقل ہوتا ہے یعنی مستقل نہیں ہوتا ایک حال غیر منتقل ہوتا ہے ضرب تو صحیح تر مشکوط ہے میں نے زید کو پھینکی لگائی اس حالت میں کہ وہ پتا ہوا تھا یہ حال ہے لیکن منتقل ہے کہ جب پھینکی لگائی تب پتا ہوا تھا اب پتا نہیں میں نے بعد میں کھول دیا ہو پتا نہیں کسی بھی آ کے کھول دیا ہو تو کہنے لگے کہ نبی شاہد ہے تب حاضر تھا یہ منتقل ہے اب نہیں ہے لیکن کیا کریں ہم نے نحو کی کتابیں نکالی اور کھنگالی پتا چلا کہ حال کی دو قسمیں ہیں ایک منتقل یعنی مستقل نہیں ہوتا ہے ایک مستقل ہوتا ہے اب کیسے پتا چلے کہ شاہد مستقل ہے یا غیر مستقل ہے تو نحو کی کتابوں نے لکھا عامل حال کو دیکھو توجہ رہے عامل حال کو دیکھو اگر عامل حال پرمانٹ ہے تو حال بھی پرمانٹ ہوگا اگر عامل حال محمد مصطفیٰ پرمانٹ رسول ہے یا کسی وقت کے لیے ہے نہیں ارسلت الالخلق کافا لیکون للعالمین نذیرا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حاکم ہے میں نذیر کا ترجمہ حاکم کر رہا ہوں آپ مولوی ہو جو مرضی کرو مجھے ذرا تھوڑا سا ترجمہ کرنا ہے نذیر دین کا حاکم یہ ڈرانے والے ہیں اور ڈرا نہیں سکتا ہے اور بشارت نہیں دے سکتا ہے اس کے پاس تیار ہو میرا نبی حاکم ہے اس لیے حاکم ہے تم جب جامعہ عربیہ میں داخل ہوئے تو کہا کہ قدوری عربی کی پڑھو ہدایت النحو عربی کی پڑھو ساری کتابیں عربی کی پڑھو اچھا جی عربی کی پڑھیں گے نماز ہوئی اذان عربی میں دو اقامہ ہوئی اذان اقامہ عربی میں کہو اچھا جی نماز ہوئی نماز عربی میں پڑھو اچھا جی قرآن عربی میں پڑھو اچھا جی ساری چیزیں عربی میں ہو رہی مرے تو سوال عربی میں لوہے محفوظ میں لکھائی تھی عربی میں خدا نے قرآن بھیجا عربی میں ہم سوچ میں پڑ گئے ہر شے عربی میں تو ہمیں تاریخ کا پتہ چلا کہ پنجاب میں پنجابی بولی جاتی ہے کیوں راجہ رنجیت سنگھ جب آیا وہ پنجابی تھا وہ جب پنجاب میں حاکم ہوا تو اس نے کہا میری زبان لاگو کرو سب پنجابی بولو سب پنجابی بولنے لگے پھر اس کے بعد ہندوستان کے اندر مغل بادشاہ آئے ان کی زبان فارسی تھی پوری گورنمنٹ سے کہا گیا فارسی میں فیصلے ہو فارسی پڑھی جائے اس کے بعد انگریز آیا
انگریز کی زبان انگلش تھی صاحب گورنمنٹ انگلش بولے گی اور سارے فیصلے انگلش میں ہوں گے تو ہم سمجھ گئے کہ زبان اسی کی چلتی ہے جس کی حکومت ہو خدا عربی نہیں بولتا اگر وہ عربیوں والوں کا خدا ہے تو پنجابیوں کا کیا بنے گا اگر وہ پنجابی بولتا ہے تو پھر اردو والوں کا کیا بنے گا عربی زبان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اذان میں عربی اقامہ میں عربی قرآن میں عربی نماز میں عربی ہمارے اسلام میں عربی اس عربی سے پتہ چلا کہ حکومت محمد مصطفیٰ کی چل رہی ہے اور صرف کہیں نہیں قبر کے اندر بھی حکومت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے تو عامل عامل کو مانو جو اگر وہ عامل حال اگر مستقل ہے تو پھر حال بھی مستقل ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے تمام جہانوں کے لیے اور آخر تک یہی رسول ہے اب کوئی رسول نبی پیدا نہیں ہوگا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا فرمان ہم تک پہنچا کہ ارسلت الی الخلق کافہ میں تمام مخلوق کی طرف رسالت کا منصب لے کر آیا ہوں یہ مخلوق کو آپ جانتے ہوں گے مخلوق کا لفظ بولا گیا ہے قرآن مجید کے اندر بارہا حضور کا ایک اور لفظ قرآن میں ملا النذیر خالق الموت والحیات مخلوق زندگی مخلوق موت تو قرآن نے موت کو بھی مخلوق کہا زندگی کو بھی موت کہا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے تمام مخلوق کی طرف اور ارسطو کی اگر آپ نے منطق و فلسفہ پڑھا ہے تو ارسطو کہتا ہے کہ چار علتیں ہیں چار علتوں میں سے ایک علت باقی ہے یعنی مٹیریل ابھی کتابیں یہ حدیث بیچ میں سے نکل گئی ہیں لوگ چوری کرتے جا رہے ہیں یہ عیسیٰ مانے کی بک آئی ہے اس کا ترجمہ جو ہے وہ شیخ الحدیث علامہ محمد عبدالحکیم شرف قادری رحمہ اللہ نے کیا ہے عیسیٰ مانے دبئی کا وفاقی وزیر تھا اس کو افغانستان میں ایک کتاب ملی المصنف جو امام بخاری کے استاد ہے اس کے گم شدہ جو تم یاد کرتے تھے اب جتنے علماء نکل رہے ہو ایک بات میری یاد رکھنا جب بھی کبھی حوالہ دو تو ان چھوٹی کتابوں کو پڑھ کے نہ دینا اصل کتاب کو پڑھ کے دینا اصل کتاب میں سے حدیثیں پھاڑ دی گئی ہیں وہ جو تم کہتے تھے نا کہ حضرت جابر نے پوچھا اور آپ نے سوال دیا سوال کا جواب دیا کہ اے جابر سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تیرے نبی کے نور کو پیدا کیا اپنے نور سے وہ حدیث اپنی سنت میں نہیں ہے تم جاؤ ڈھونڈو نہیں ہے انہوں نے نکال دی پھاڑ دی لیکن عیسیٰ مانے وہ وفاق وزیر جو ہے دبئی کا اوقاف کا اس نے پھر افغانستان سے المصنف خریدی خرید کر اس نے چھاپے اس کے سارے ابوا عبدالحکیم صاحب نے اس کا ترجمہ کیا ہے اس کو پڑھنا سب لڑکے اس کے اندر وہ حدیث ملے گی کہ سب سے پہلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا کیا اب ہمارے نبی کا نور ہوا علت مادی اور علت مادی کیا ہوتی ہے یوں سمجھو ستون ہے یہ مدرسے کا ستون ہے یہ علت سوری ہے اس سے پہلے سیمٹ تھا تو پھر پلر بنا اب ذرا سمجھیے گا اگر علت مادی نہ ہو تو یہ ستون نہیں بن سکتا لیکن علت مادی ستون کے بغیر رہ سکتی ہے لیکن ستون علت مادی کے بغیر نہیں رہ سکتا یعنی سیمٹ ستون کے بغیر رہ سکتا ہے ستون سیمٹ کے بغیر نہیں رہ سکتا میرا نبی زندگی اور موت کے لیے علت مادی ہے یعنی زندگی میرے نبی کے بغیر نہیں رہ سکتی میرا نبی زندگی کے بغیر رہ سکتا ہے اس لیے ان لوگوں نے یہ حدیثیں نکال دی ہیں معراج کی حدیث کبھی نہیں پڑھائیں گے اس لیے چاہے وہ بخاری میں ہو میں نے امریکہ میں تقریر کرتے کہا صحیح بخاری پڑھ کر غلط ترجمہ کرتا ہے لگتا ہے صحیح بخاری پڑھی ہی نہیں صحیح پڑھنا ہے تو کسی صحیح عقیدے سے پڑھ تاکہ پھر تجھے صحیح بخاری آ جائے یہ حدیثیں نکالتے جائیں گے اور پھر ایک اور بات آپ کو بتاؤں اب آپ کو گفتگو کرنا ہو ہے تو یہ جامع نینیہ کا خاصہ ہے صرف میں ہی امریکہ میں نہیں ڈنمارک میں جامع نینیہ کا اشرف شاہ پوری اکیڈمی کو رن کرتے ہیں اور دین پھیلا رہے ہیں جرمنی کے اندر اشرف چودھری اشرف مدرسہ رن کر رہے ہیں اور اس قدر مبلغ ہے کہ بعض اوقات جرمن کی گاڑیوں میں اسلام کی تبلیغ کرنا شروع کر دیتے ہیں وہ نہیں دیکھتے کیا ہے اسلام کو کب آداب پہنچائیں گے امریکہ میں کئی جگہوں پر ریڈیو جامع نینیہ کے اسٹوڈنٹ تبلیغ کر رہے ہیں آپ انگلینڈ میں چلے جائیں
عارف اشرفی صاحب ایک بہت بڑی مسجد تعمیر کر رہے ہیں اور آگے تبلیغ کرتے جا رہے ہیں میں اس مدرسے کا اگلا اسٹوڈنٹ ہوں مجھے اچھی طرح یاد ہے مفتی محمد حسین نعیمی رحمہ اللہ ایک دفعہ وہاں سے نکلے ہم یہاں بیٹھے ہوئے تھے اور 3 بجے کا ٹائم تھا کہنے لگے کاکا تم میں سے سکول کون پڑھے گا میرا دھرم پورے کا مدرسہ گواہ ہے کہ میں نے 2 جماعتیں پڑھی ہیں پیچھے ہمارا گھر تھا میں یہیں پلا بڑا یہیں میں نے پڑھا میں نے کھڑا کر دیا حضور میں پڑھوں گا تو میں نے صرف 2 جماعتیں پڑھی ہوئی تھی میں پڑھوں گا آپ سن کر حیران ہو گئے کہ ہمارے بیچ نے سب سے پہلے میٹرک کا امتحان دیا میں سب سے نالائق اسٹوڈنٹ تھا میرے 600 نمبر تھے جو سب سے لائق ہوگا اس کے نتیجہ کی طرح نکلا ہوگا یہ نظر ہے نہیں اس لیے میں کہتا ہوں جرمن جاؤ بڑی بڑی مشینری بھیم اور مرس بنتی ہوئی نظر آئے گی تم اگر امریکہ میرے پاس آؤ میں تمہیں نارتھ کیرولائنا لے کر جاؤں گا وہاں فرنیچر بنتا ہے تم میرے ساتھ آؤ میں تمہیں جاپان لے کے چلوں جاپان میں بڑی بڑی گاڑیاں بنتی ہیں لیکسس بنتی ہے یہ گاڑیاں بنتی ہے ٹویوٹا کی وہاں سے خود لے آتے ہیں چلیے میں آپ کے لیے چلتا ہوں اٹلی کے اندر چلیے وہاں جوتے بہت اچھے اٹلی کے بنتے ہیں کھانے اٹلی کے دنیا میں مشہور ہیں تو آپ کسی ملک میں جاؤ کوئی نہ کوئی چیز وہاں مشہور ہوگی آپ کینیڈا چلے جاؤ وہ دوائیاں بہت اچھی بناتا ہے امریکہ میں چلے جاؤ جہاز بڑے زبردست بناتا ہے آپ اٹلی میں چلے جاؤ کھانے اور جوتے بڑے اچھے آپ کو ملیں گے آپ کو سوٹ وہاں بہت اچھے ملیں گے آپ جرمن میں چلے جاؤ وہ مشینری بناتا ہے بیم بناتا ہے مرس بناتا ہے جاپان چلے جاؤ ٹیکنالوجی الیکٹرانک بناتا ہے چائنا چلے جاؤ ہر شہر بناتا ہے تم جامعہ ملیہ میں آ جاؤ یہ آدمی سے انسان بناتا ہے اب اگر کوئی تم سے کہے تو میں تو نہیں انسان بنا کوئی بندہ کہہ سکتا ہے کہ میں 4 سال جامعہ ملیہ رہا میں انسان نہیں بنا تو پھر جواب یہ ہوگا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے میں نے بڑے بندے دیکھے ہیں 5 ٹائم نماز پڑھتے ہیں پھر بھی بے حیا کے بے حیا تو اس میں نماز کا قصور نہیں ہے اس میں جامعہ ملیہ کا قصور نہیں ہے جامعہ ملیہ میں جو آیا وہ آدمی تھا پھر انسان بنا اور پھر خصوصی یہ کہ وہ سنی بنا اعلیٰ حضرت کا دیوانہ بنا بنا یہاں سنی انسان کامل بنائے جاتے ہیں تو ہمارے پاس علم حاصل کرنے کا ذریعہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے آپ ہم میں حاضر آپ موجود ہیں میں اپنے حوالے دوں گا تم نہیں مانو گے مولوی عبدالحی کا نام تو سنا ہوگا اس نے سگریٹ پر ایک کتاب لکھی ہے حکم اور سگریٹ پر یہ تقریر نجدی ہے اس نے کتاب لکھی سگریٹ پہ اور حکم پہ اب ذرا اس کا چملہ سنو کہنے لگا ایک بادشاہ تھا نبی کی باتیں پڑھا کرتا تھا اس کے گلے میں کچھ خراش آئی کسی نے کہا کہ 2-3 سوٹیں لگا لیا تھا اس نے محفل میں بائک محفل سے فارغ ہوا 2-3 سگریٹ کے سوٹیں لگا لیے یہ عبدالحی لکھ رہا ہے میں نہیں لکھ رہا حکا اور سگریٹ کی کتاب اس کی پڑھ لینا سوٹیں لگائے تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا رات کو فرمانے لگے پہلے تو جب کی نعت پڑھا کرتا تھا ہم تیری محفل میں آتے تھے جب سے تُو نے سگریٹ پینے شروع کیے اب ہم تیری نعت سننے نہیں آتے صبح اٹھ کے اس نے سگریٹ چھوڑ دیا پوچھو جا کے نجدی سے حضور وہ اگر پتہ نہیں چلتا تو نعت خان کی محفل میں آتے کیسے تھے ہمیں وہ نظر نہیں آتے ہمیں وہ نظر نہیں آتے یہ یاد رکھا کیوں بڑی چیزیں ہیں جو مجھے نظر نہیں آتی یہ میری آئی سائز ویک ہے وہ عبارت مجھے اب نظر آئی ہے ابھی نظر نہیں آ رہی کچھ بچے مجھے نظر نہیں آ رہے میں نے عینک لگائی تو مجھے نظر آئے پتا چلا کہ کچھ چیزیں کچھ لگانے سے نظر آتی ہیں تو جب عشق کی عینک لگ جاتی پھر نبی نظر آنے لگ جاتے ہیں نبی کو آنے پہ کوئی پابندی نہیں یہ کتنے لوگ مر رہے ہیں پاکستان میں آئے دن مرے رہتے ہیں نواز شریف صاحب آج صبح تشریف لائے ہوں گے مفتی صاحب کے یہ بچے ہیں ان کے در کے یہ نوکر ہیں ان کو کتنا فیض ملا یہ نعیمی صاحب کے در سے مفتی محمد حسین نعیمی رحمہ اللہ کے در سے ملا ہے ہم اس کے باپ کو جانتے ہیں ہم اس کی دکان کو بھی جانتے ہیں یہ سب چیزیں مفتی محمد حسین نعیمی رحمہ اللہ کی نظر کرم سے ملی ہے میں جانتے ہیں اسے اس سے پہلے بھی قتل ہوتے تھے ابھی بھی دھماکے ہو رہے ہیں مولوی آ رہے ہیں اور جب کوئی قتل ہوتا بیچ میں مولوی نظر آ جاتا ہے امریکہ میں آئے دن ابھی میں آ رہا تھا تو امیگریشن میں اب میری چھٹی ختم ہوگی میں وہاں پہ جا رہا ہوں جب میں پاکستان آتا ہوں 2 سال کے بعد آتا ہوں مجھے وہ پوچھتی ہے لڑکی ڈو یو لائک ٹو شو اپ لگا اپنا کھولے ڈیشن پر ڈیشن او یو لائک ٹو میک از گڈ بٹ آئی ٹولڈ یو دیٹ آئی ڈونٹ لائک پولیٹیشن او تو اب دیکھو کہ وہ کتنی ہمیں انوال کر رہی ہے کہ یہ داڑیوں والے یہ ساری خرابی کر رہے ہیں اب جب میں واپس آؤں گا تو وہ مجھ سے پوچھیں گے تو سنی ہے کہ شیعہ ہے
تو میرے ریکٹ پہ لکھا ہوا ہے میں نے کہا اگر سنی اب اگر شیعہ آئے ہم صوفی میں صوفی ہوں ہم لوگوں کو صوفی کہتے ہیں میں نے کہا ہم صوفی ہیں ہم نہ تو کسی کے اندر مداخلت کرتے ہیں نہ کسی کو مارتے ہیں ہمارے بڑوں نے تو دلوں کو زندہ کرنے کا سبق ہمیں سکھایا ہے ہم تو دادا کٹ بخش علی اجمیری کو مارنے والے ہیں ہم تو مئی الدین اجمیری کو مارنے والے ہیں ہم تو شاہ سوالات اشوک سنگلانی کو مارنے والے ہیں ہم دلوں کو زندہ کیا کرتے ہیں دو تخت و تاج کو نہیں لیا کرتے ہمیں تمہاری دولت نہیں چاہیے یہ بزرگ ہے امریکہ میں محمد رحیم بابا محی الدین یہ واحد بزرگ ہیں جن کا مزار ہے امریکہ کے اندر اس کے علاوہ امریکہ میں کسی بندے کا مزار نہیں ہے یہ سری لنکا کے ہیں ان کا چہرہ دیکھو ان کو انگلش نہیں آتی تھی یہ امریکہ میں پہنچے اسلام کی تبلیغ انہوں نے کی سینکڑوں انگریزوں کو انہوں نے کلمہ توحید فلاڈلفیا میں پڑھایا ہے ان کا چہرہ دیکھ لیا ان کو انگلش نہیں آتی اور انہوں نے کسی مدرسے سے پڑھا بھی نہیں ہے لیکن رب تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ کے ذریعے سے ان کو علم عطا فرمایا اور اب ان کی مسجد میں صبح حضور کے دینار میں نام لیے جاتے ہیں اس کے بعد حضور کی نعت پڑھی جاتی ہے اور پھر امریکہ میں فجر کی نماز کے بعد دعا مانگی جاتی ہے جاؤ مزار گرانے والو ان کا مزار نہیں گراؤ جاؤ ذرا امریکہ میں گرا کے دکھاؤ وہاں کی سستی کا مزار تمہیں امریکہ میں نظر آئے گا ان کے پاس علم کہاں سے آیا علم لدنی ہے اب میں بات کو سمیٹنے لگا ہوں استادوں نے تو مجھے ایک گھنٹہ کہا تھا لیکن میں ٹائم جلدی آپ سے اجازت چاہوں تم لوگ علم حاصل کر رہے ہو یہ علم کسبی ہے اس کے بعد کچھ لوگ ہیں کہ وہ مدرسے میں نہیں جاتے جیسے شاہ عبد العزیز دبا رحمہ اللہ یہ لوگ مدرسے میں نہیں جاتے ان کے پاس علم وہبی ہوتا ہے کسبی کیا ہے علم کسبی یہ ہے کہ میں جامعہ نعیمیہ میں آیا میں نے ایرس پی حضور مجھے پڑھائی ہے ڈاکٹر سرفراز نعیمی صاحب نے مجھے پڑھایا میں پڑھا یہ علم کسبی ہے میں نے علم صرف یاد کی علم النحو یاد کی قدوری یاد کی ساری کتابیں یاد کی ہر سال کلاس میں اول آیا میں پڑھتا رہا یہ علم کسبی ہے علم وہبی کیا ہے وہ کسی کے پاس پڑھنا نہیں پڑتا شاید سمجھ رہا ہے میں قریب آتا ہوں آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ گاؤں کے ہوں گے گاؤں میں جب بطخ کے بچے نکلواتے ہیں تو بطخ کے انڈے لے کر مرغی کے نیچے رکھ دیتے ہیں اور پانچ دن پہلے رکھتے ہیں مرغی کے انڈے پانچ دن بعد میں رکھتے ہیں جب مرغی کے نیچے بطخ کے انڈے رکھے مرغی نے سینک دیا 25-30 دن گزر گئے گزرنے کے بعد انڈوں میں سے بچے نکلے مرغی جب چلی تو اس کے پیچھے چوزے بھی چل پڑے اور بطخ کے بچے بھی چل پڑے جب چلے رستے میں پانی آیا مرغی کے بچے نکلے بطخ کے بچوں نے چھلانگ لگائی تیرنے لگ گئے میں تم سے پوچھتا ہوں کہ فضا وہی تھی ہوا ایک ہے درباد ایک ہے سیک بھی ایک ہے ماں بھی ایک ہے لیکن بطخ کے بچے انڈے سے نکلے تو تیرنے لگ گئے مرغی کے بچے نکلے تو تیرے نہیں تو یہ کون سا علم تھا بطخ کے بچوں کے پاس اس کو علم وہبی کہتے ہیں اور ایک بات سننا علم وہبی والے کسی یونیورسٹی میں نہیں جاتے وہ سوچتے بھی نہیں ہیں مولا علی سے کسی نے پوچھا مولا علی یہ کتنی انگلی ہے اس سے پہلے مولا علی نے مولا علی کا یہ سوال تھا اس سے پہلے ایک آدمی نے سوال کیا مولا علی آپ سے جب کوئی بات پوچھی جاتی ہے آپ سوچتے کیوں نہیں آپ نے کہا بتا کتنی انگلی ہے کہنے لگا چار انگلی پانچ نہیں ہوگی یہ انگوٹھا ہوتا ہے سر آپ پوچھتے ہیں کتنی انگلی ہے جی پانچ نہیں انگلی چار ہے یہ ایک خاور ہے بیچ میں اس لیے چار کی اجازت ہے پانچ کا خاور ایک ہی رہے گا چار انگلی ہے ایک خاور یہ انگوٹھا ہے انگلی نہیں ہے تو مولا علی کے سامنے بولا چار انگلی ہے کہا تم نے سوچا کیوں نہیں کہنے لگا حضور اس کو کیا سوچوں 24 گھنٹے تو سامنے رہتی ہیں تو کہا بس جواب آ گیا جس طرح چاروں انگلیاں 24 گھنٹے تیرے سامنے رہتی ہے اسی طرح دونوں عالم 24 گھنٹے ہمارے سامنے رہتے ہیں ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے تو علم وہبی والا سوچتا نہیں ہے لیکن آپ نے انوار محمدیہ پڑھی ہوگی انوار محمدیہ میں یہ بات ہے کہ حضور پیدا ہوئے تو پیدا ہوتے حضور نے سجدہ کیا سر سجدے میں رکھا اٹھایا تو آسمان کی جانب کیوں انگلی کی یہ انوار محمدیہ میں لکھا ہے اب میں سوچ میں پڑ گیا کہ سجدہ تو وہ کرتا ہے جب ہمارا بچہ علم سیکھتا ہے اگر نہ اس کو سجدہ کرنا نہیں آتا نبی نے پیدا ہوتے ہی سجدے کا طریقہ کیسے سیکھا
تو جواب آیا یہ کسی یونیورسٹی کا شاگرد نہیں ہے اس کو علم ہم نے دے کر بھیجا ہے اس کے پاس علم وہابی ہے تو آپ لوگ جو سیکھ رہے ہو یہ علم قصبی تو علم قصبی کتنا ہے ابھی میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں امریکہ کی آئی ڈی کے مطابق میرا قد 5 فٹ 9 انچ ہے میں آپ سے بات کر رہا ہوں اگر آپ میری یہ ابھی میری 10ویں کتاب آئی ہے میری اس کتاب کو آپ پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ میں آدم علیہ السلام سے گفتگو کو کس طرح شروع کیا اور کیسے میں آدم علیہ السلام کو سری لنکا میں سائنٹیفک طریقے سے لے کر آیا اور کیسے میں نے ثبوت دیا اور آپ جانیں گے یہ آدم علیہ السلام کا پاؤں ہے یہ پاؤں میرے قد کے برابر ہے 5 فٹ میرے باپ کا پاؤں ہے تو جس کا پاؤں 5 فٹ ہے اس کا قد کتنا بڑا ہوگا یہ میں نے دلائل اس نے دیا امریکہ میں بہت اعتراض ہوتے تھے لیکن بتلانا کچھ اور ہے میں اس وقت بینچ پہ کھڑا ہوں یہ اسٹیج پہ میرا قد امریکہ کی آئی ڈی کے مطابق 5 فٹ 9 انچ کی بلندی 9 انچ ہے میرا دماغ گویا کہ 5 فٹ 9 انچ کی بلندی پر ہے میں جو گفتگو کر رہا ہوں میری گفتگو آسمان تک جا رہی ہے میں ٹائم کو بڑھاؤں گا تمہیں کینیڈا تک لے جاؤں گا میں ٹائم کو بڑھاتا چلا جاؤں آپ نالج کو دیکھیں گے کہ میں نالج کو کہاں کہاں تک لے جاتا ہوں میں بتلانا یہ چاہتا ہوں میرا پاؤں اس پھٹے پر ہے اس عرش پر ہے یعنی اس بلندی پر ہے یعنی اس سٹیج پر ہے دماغ میرا 5 فٹ 9 انچ ہے اور میں کم علم ہوں میں آپ کو باتیں آسمان کی بتا رہا ہوں جس کا پاؤں زمین پا ہو وہ باتیں آسمان کی بتائے تو جس کا پاؤں عرش بری پہ تھا اس کے علم کی پرواز کا عالم کیا ہوگا اس کا علم کتنا ہوگا اسی نبی نے ہمیں سب چیزیں بتائی میری آپ کی بات سننے کو اجازت میں نے اپنی اس کتاب کے ذریعے آپ کو باہر مل جائے گی اللہ نے آدم علیہ السلام یہ آدم ہمارے رب کا پہلا شاگرد ہے یہ انسانوں کے لحاظ سے آدم علیہ السلام کو جو علم دیا وہ جیسے تم کمپیوٹر میں فلیش ڈرائیو ڈالتے ہو ویسے 7 لاکھ زبانیں اور 10,000 پیشے ڈال دیے اور آدم سے یہ کہا وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ اے آدم تم زمین پہ جاؤ وہاں تمہارے لیے ٹھکانا ہے اب آدم چلے کہاں سے 7ویں آسمان کے اوپر سے آدم علیہ السلام نیچے نہیں رہتے تھے وہ جنت میں رہتے تھے جنت سے چلے جنت 7ویں آسمان میں 7ویں آسمان سے چلے تو لینڈ کہاں کیا سری لنکا میں 7,360 فٹ کی بلندی میں آدم علیہ السلام لینڈ کر رہے ہیں یہ جو فلائی شٹل آتی ہے نا یہ میری مسجد سے 70 مائل اس کا آفس دور ہے 70 مائل ناسا میں سن رہا تھا فلائی شٹل آ رہی ہے پتا نہیں کہاں اترے گی ہیوسٹن میں یا فلوریڈا میں یا کیلیفورنیا میں پتا نہیں چل رہا لیکن آدم علیہ السلام آ رہے ہیں اور بغیر ڈریس کے آپ نے کوئی فلائی شٹل نہیں پہنا سیدھا اوپر سے نیچے آ رہے ہیں آتے سار ہی آپ نے جب زمین پہ آنا ہو تو زمین کہاں گھوم رہی ہے یہ کیسے پتا چلا آدم علیہ السلام کو کہ میں نے زمین پہ آنا ہے 9 سیارے ہیں سورج کے گرد مرکری ہے وینس ہے زمین ہے مارس ہے جوپیٹر ہے سٹون ہے نیپٹون ہے پلوٹو ہے یہ یورینس ہے یہ 9 سیارے اس کے گرد گھوم رہے ہیں لیکن آدم علیہ السلام مرکری پہ نہیں اترے کیونکہ مرکری بڑا کرم ہے وینس پہ نہیں اترے وینس میں بچے زندہ نہیں رہ سکتے اور چوپر اس میں مارس پہ نہیں گئے آپ پلوٹو پہ نہیں گئے کیونکہ جمع ہوا ہے سیدھے اترے تو سری لنکا اور سری لنکا بھی 7,360 فٹ کی بلندی پہ آپ نے پایاں نہیں رکھا یہ آدم علیہ السلام کا بایاں پاؤں ہے میں بڑا سوچ میں پڑ گیا یہ آدم علیہ السلام نے بایاں پاؤں کیوں رکھا دایاں کیوں نہیں رکھا دایاں کدھر ہے سری لنکا میں بایاں کیوں ہے تو سنو جب آدم تشریف لائے ابھی مسجد کوئی نہیں بنی تھی یہ گھر کی دیواریں بھی آدم علیہ السلام نے آ کر بنائی ہے فرشتوں نے بنایا تھا بس نشان بنائے تھے ان کو دیواروں کی ضرورت نہیں ہے یہ ابھی آپ نے دیکھا حج میں جب جاتے ہو تو چپل لگا رہے ہوتے ہو ابھی میں اس خاندان سے ہے سید قدری میاں متصف اللہ علی نے مجھے خلافت دی 2002 امریکہ میں میں اسی خاندانے کا خلیفہ ہوں خاندان کا خلیفہ ہوں حضرت کی کرسی رکھ کے میں چکر لگانے لگ جاؤں تو تم بھی مجھے کہو کہ تم بے وقوف ہے تو میں نے کہا یار جب میں سعودی عرب گیا تھا تو تب میں بے وقوف نہیں تھا اب بے وقوف کیوں ہوں بولے چکر نہیں لگا یہ چکر لگانا بھی کوئی عبادت ہے میں سوچ میں پڑ گیا یہ چکر لگانا عبادت کیسے بنا تو تاریخ نے بتایا سنو آدم علیہ السلام سری لنکا میں آئے کتنا نالش کا کہ سیدھا لینڈ کیا سری لنکا میں وہاں سے 1 سال کے بعد آپ چلے
جب آپ اپنا پاؤں اٹھاتے تھے تو پاؤں جب رکھتے تھے تو 3 دن کا سفر طے ہو چکا ہوتا تھا. جب آپ وہاں پہنچے اب آپ کو اللہ نے کہا, میں اللہ نے کہا کہ میرا گھر بناؤ. اب آدم علیہ السلام گھر بنانے لگے تو گھر بنانے کے لیے آپ نے کیا کیا؟ دیواروں کے لیے آپ نے تھوڑا سا گارا لیا, آپ نے کچھ پتھر لیے. گھر بنا چکے ہیں تو جب کوئی چیز بنا لی جائے تو پھر دل کرتا ہے کہ کوئی داد دے. اس لیے میں داد کے لیے ادھر نہیں دیکھ رہا, تمہاری طرف دیکھ رہا ہوں. تو داد کا دل کرتا ہے کہ کوئی داد دے, اور اگر استاد داد دے تو آدمی خوشی سے پورا نہیں سواتا کہ جس کے پاس میں پڑھتا رہا اس نے داد دی ہے. اور بیٹی جب کھانا پکاتی ہے تو کھانا اس کا اچھا نہیں ہوتا, لیکن ابا سے داد مانگتی ہے, ابا سے داد مانگتی ہے. آدم علیہ السلام نے جب گھر بنایا, اب داد مانگے تو کس سے مانگے؟ وہ تو اکیلے ہیں. خوشی میں گھر کے گرد جھومنے لگے. جب گھر کے گرد جھومے ہم کو آدم پسند آئی, بجاؤ آدم, قیامت تک تیری اولاد میں ہم اس کو عبادت بنا دیں گے. تو آدم علیہ السلام نے آ کر بنایا. تو مسجد سے جب نکلتے ہیں تو بایاں پاؤں پہلے رکھتے ہیں پھر دایاں رکھتے ہیں. آدم علیہ السلام جنت سے آئے تھے, جنت پاکوں کا گھر ہے, تو جب وہاں سے نکلے تو پہلے بایاں پاؤں رکھا. اسی لیے سری لنکا میں پایا ملے گا دایا نہیں ملے گا, دایا پھر کہیں اور ملے گا. آدم علیہ السلام زمین پر آئے. آپ عالم ہیں, ہر نبی کو علم عطا کیا, لیکن آخری بات اور اجازت چاہوں گا, سب سے زیادہ علم ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا. آدم علیہ السلام کے پاس جو ڈگری ہے وہ پہلی ڈگری ہے, اس کو کہتے ہیں علم الاسماء کی ڈگری. یہ ہر بچہ لیتا ہے. تم جب جامعہ نعیمیہ میں آؤ گے وہی ڈگری لوگے جو آدم علیہ السلام نے لی ہے. جب بچہ پیدا ہوتا ہے وہی ڈگری لیتا ہے جو آدم علیہ السلام نے لی ہے, علم الاسماء کی ڈگری. وہ کیا ہوتی ہے؟ یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, یہ کیا ہے. بچہ نام سیکھتا ہے چیزوں کے. تو ہمارا بچہ کم سیکھتا ہے اس لیے کہ ہم نے سکھایا ہے. اللہ نے جسے سکھایا وہ سب سیکھ لیا کیونکہ اللہ نے سکھایا ہے. آدم علیہ السلام کو سب نام آتے, لیکن آدم علیہ السلام کے پاس علم کی پہلی ڈگری ہے. شیطان نے آدم علیہ السلام کے سامنے کہا لا علم لنا, جب سامنے سجدہ نہیں کر رہے نا وہ خلافت کی ساری گفتگو میں عرض نہیں کرنا چاہتا, کیا کہتا رب کے سامنے؟ لا علم لنا, اللہ ہم نہیں جانتے. یہ شیطان نے بھی کہا, فرشتوں نے بھی کہا, سب نے کہا لا علم لنا, ہم نہیں جانتے. تو میں ہاتھ جوڑ کے عرض کروں, جو شیطان علم الاسماء کی پہلی ڈگری اس کی برابری نہیں کر سکتا, وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کی ڈگری جو آخری ڈگری ہے قرآن مجید, ولا رب ولا یابس الا فی کتاب مبین. ہر خشک تر قرآن مجید یعنی کتاب مبین میں ہے. کسی نے کہا کہ کتاب مبین لوہے محفوظ ہے, میں نے کہا چلو لوہے محفوظ ہی صحیح, لیکن مجھے اتنا بتا دے کہ یہ لوہ ہے کس کے لیے؟ اللہ نے اپنے لیے بنائی ہے لوہ؟ لوہ تو کہتے ہیں تختی کو, تو تختی میں لکھا جاتا ہے, تو اللہ نے اپنے لیے لکھا ہے نعوذ باللہ؟ نہیں, اللہ کو تو ہر چیز کا پتا ہے. تو لکھا کس کے لیے جاتا ہے؟ جس کو ضرورت ہو اور وہ نکال کے دیکھ لے کہ میں نے لکھا کیا تھا. رب تعالیٰ نے لوح محفوظ میں سب کچھ لکھ دیا کہ جب اے میرے بندو تمہیں ضرورت پڑے اور لوح محفوظ میں دیکھ لینا کہ ہم کہنا کیا چاہتے ہیں, ہم کرنا کیا چاہتے ہیں. علامہ اقبال کا شعر بھی یاد ہے کہ محمد سے وفات تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. یعنی اگر تو محمد کا نوکر بن گیا تو یہ دنیا کچھ نہیں, پین اور تختی تجھے دے دیں گے, لوح اور قلم یعنی پین اور تختی تجھے دے دیں گے. یہ اللہ کہہ رہا پین اور تختی تیری. جس کے پاس پین اور قلم آ جائے دل کرے جو چاہے لکھ دے, دل کرے جو چاہے مٹا دے. یہ لوہے محفوظ محمد کے دیوانوں کے لیے ہے, چاہو تو مٹا دو چاہو تو لکھ دو. اب غوثِ اعظم کی کرامت سمجھ میں آ گئی ہوگی. تو جتنے بھی طلباء آئے ہو, میں اس در کا ادنا سا خادم ہوں, یہ میرے پاس وہ کچھ ہے. امریکہ میں منڈے ٹو فرائیڈے انگلش اور اردو میں میرا لیکچر نشر ہوتا ہے, یہ سب صدقہ ہے اس مدرسے کا. میں 10 کتابیں لکھ چکا ہوں, یہ صدقہ ہے اس مدرسے کا. میں ابھی عالم دینی جاہل ترین انسان ہوں, میرے لفظ بھی غلط ہو گئے, میں یہ میری خامی ہے, لیکن انہوں نے مجھ پر فل محنت کی. یہ سرفراز نعیمی صاحب اور یہ سب یہ ہمارے بھائی باپ ہیں. جب ہم ان کے پاس آتے ہیں یہ ہمیں انسان بنانا سکھاتے ہیں. آؤ تم بھی آئے ہو, اوروں کو بھی لاؤ اور یہاں دل و جان سے تم پڑھو. علم حاصل کرنے کے بعد فکر نہ کرنا, دولت تمہارے دروازے پہ آ کے خود نوکری کرے گی, عزت تمہارے دروازے پہ آ کے نوکری
کرے گی، سکون تمہارے دروازے پہ آ کے نوکی کرے گا، آؤ محمد مصطفیٰ کے دیوانے بن جاؤ، رب تعالیٰ تمہیں بلند کر دے گا، تمہیں علم عطا فرمائے گا۔ ابھی جو تم نے دستار فضیلت لی، یہ تمہارے استادوں نے تمہیں کنجیاں دی ہیں، یہ چابی ہے، اب جاؤ کھولتے جاؤ، دروازے کھلتے چلے جائیں گے، جاؤ کھولتے جاؤ، تم پہ چیزیں آشکار ہوتی چلی جائیں گی اور اللہ تعالیٰ تمہیں علم عطا فرمائے گا۔ میرے لیے دعا کیجیے اور میں اللہ سے آپ کے لیے کرتا ہوں کہ جتنے طلباء فارغ ہوئے، خدا تعالیٰ ان سے اپنے نبی کے دین اور نبی کے عشق کو آگے جو ہے پھیلائے اور ان کو ذریعہ بنا لے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔